والسلام على سيد الحمد لله رب المرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا خالق مالك پاک پروردگار، راجہ حبیب صاحب نے اور خانہ نے اپنے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے ذکر کے اندر اس محفل کا، اس میرے گھر کے اندر کے تمام کی ہمارے اس اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. اور پروردگار اس بابرکت محفل کے اندر قرآن مجید قرآن حمید کی تلاوت کی گئی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی کی گئی، قصیدہ مردہ شریف تمام سنت پیشی کے بارے کے سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم بھی یا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین، اہل بیت، ازواج مطہرات، ابو اجداد، صحابہ کرام، شہداء کرام، اہل ایمان قبول فرما. جتنے مسلمان قسموں سے جا چکے ہیں مالک تمام کے لوگوں کو اس کا سوا پیش کرتے ہیں قبول فرما. بالخصوص ہمارے ساتھ جتنے بھی گھر کے افراد، پورے خاندان کے افراد، ننہال میں سے، جہان میں سے، سسرال میں سے، چھوٹے بڑے اس دنیا سے جا چکے ہیں مالک سب کے لوگوں کو اس کا سوا پیش کرتے ہیں قبول فرما. مالک تمام کے درجات کو بلند فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. مالک ہم سب کو اپنے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کرنے کی توفیق عطا فرما. جن کے ماں باپ زندہ ہیں مالک ان کو اپنے ماں باپ کی خدمت کی توفیق عطا فرما. جن کے ماں باپ اس دنیا سے جا چکے ہیں مالک سب کے درجات کو بلند فرما. مالک جتنے ہم یہاں موجود ہیں، اگر کوئی بیمار ہے یہاں مالک اس کو شفا عطا فرما، کوئی پریشان ہار ہے مالک اس کی پریشانی کو دور فرما، کوئی اولاد ہے مالک اس کو نیک اور صالح اولاد نصیب فرما، جو تندرست ہے مالک اس کی میں بھی مدد فرما. بے خصوص یا رب العالمین گھر کے اندر اس کے نئے گھر کے اندر سر پر کر کے نزول فرما، اس گھر کو آنے والی ہر پریشانی سے، ہر بیماری سے، ہر مصیبت سے نجات نصیب فرما، رہنے والوں کی زندگیوں کی برکتیں عطا فرما. پاک پروردگار سب کے دل کے نئے ارادوں کو پورا فرما. مالک ہم سب کو بار بار اپنی رسول کی سعادت نصیب فرما، بار بار اپنے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی روضہ قبول نصیب فرما. نزول ملا القرآن ما هو شفاء محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.